میری بھی اس سے محبت ہو گئی، نئی نئی چیزیں یہ مجھے وظائف وغیرہ بتاتے رہتے تھے. ایک وظیفہ اس نے مجھے بہت پہلے بتایا تھا، وہ مجھے آج دن تک یاد ہے. یا معزو، جو بھی 41 دفعہ جمعے کے دن مغرب کی نماز کے بعد پڑھے گا، اللہ اس کو اتنی عزت عطا فرمائیں گے کہ لوگ جب اس کا نام لیں گے تو دانتوں میں انگلی ایسے دب لیں گے. اللہ نے اتنی عزت دے دی اس آدمی کو. ہاں یا معزو، یاد رہ جاتا، سب شروع ہو جاؤ، سب پڑھ لو انشاءاللہ اس کو.